आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु में तारीखी नए पाम्बन रेल पुल का इफ्तिताह किया। जनाब मोदी 8,300 करोड़ रुपए मालियत के मुख्तलिफ रेल और सड़क प्रोजेक्टों का भी आगाज कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने कहा है कि भारत को श्रीलंका के तरक्की के सफर में मदद करने पर फख्र है। जनाब मोदी ने कहा कि उनके दौरे से बाहमी ताल्लुकात को नई रफ्तार मिलेगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज पुर्तगाल और स्लोवाकिया के 4 दिन के सरकारी दौरे पर रवाना हो रही हैं। आज रामनवमी मजहबी अकीदत और जोशो खरोश के साथ मनाई जा रही है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की इक्तसादी पॉलिसियों और सरकारी इदारों और अहलकारों की तादाद कम करने के मंसूबे के खिलाफ अमरीका और यूरोपीय शहरों में बड़े पैमाने पर मुजाहरे हो रहे हैं। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला गुजरात टाइटंस से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज तमिलनाडु में नए पाम्बन रेल ब्रिज का इफ्तिताह किया। जनाब मोदी भारतीय फ़िज़ाइया के तैयारे के जरिए श्रीलंका से मंडपम में बहरिया के फ़िज़ाई अड्डे पर पहुंचे। वज़ीर आज़म मुख्तलिफ रेल और सड़क प्रोजेक्टों का इफ्तिताह भी करने वाले हैं और कुछ प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रख रहे हैं जिनकी मालियत 8,300 करोड़ रुपए है। जनाब मोदी ने रामेश्वरम में ताम्बरम एक्सप्रेस और एक बहरी जहाज को भी झंडी दिखाकर रवाना किया जो वर्टिकल लिफ्ट समुद्री पुल से होकर गुजरेगी। ये पुल 550 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है और ये रामायण के साथ गहरी सकाफती वाबस्तगी की अक्कासी करता है और ये रामेश्वरम को बकिया मुल्क से जोड़ता है। ये पुल स्टेनलेस स्टील से तामीर किया गया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत को श्रीलंका के तरक्याती सफर के मुख्तलिफ पहलुओं में उसकी मदद करने पर फख्र है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब मोदी ने श्रीलंका के अपने दौरे के दौरान पुरतपाक मेहमान नवाजी और गर्मजोशी के लिए वहां के सदर दिसानायके, वहां की सरकार और अवाम के तई गहरे तशक्कुर का इजहार किया। जनाब मोदी ने कहा कि ख्वाह ये कोलंबो हो या अनुराधापुरा, उनके इस दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे सकाफती, रूहानी और तहजीबी रिश्तों का इयादा हुआ है। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि उनके इस दौरे से बाहमी ताल्लुकात को नई रफ्तार मिलेगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भारत और श्रीलंका के दरमियान तवील अरसे से चले आ रहे ताल्लुकात में एक नए बाब का आगाज करते हुए श्रीलंका का अपना 3 दिन का सरकारी दौरा मुकम्मल कर लिया है। वहां के तारीखी शहर अनुराधापुरा में जनाब मोदी और श्रीलंका के सदर दिसानायके ने महो ओमानथई रेल लाइन का मुश्तरका तौर पर इफ्तिताह किया जिसे भारत की मदद से जदीद तर्ज पर ढाला गया है। इसके अलावा दोनों रहनुमाओं ने महो अनुराधापुरा सेक्शन पर सिग्नल और टेलीमवासिलात निज़ाम के नए प्रोजेक्ट का भी आगाज किया जो $1,49,00,000 की भारतीय ग्रांट से तैयार किया गया है। इससे वहां और ज्यादा महफूज और ज्यादा मुअस्सर रेल निज़ाम को यकीनी बनाया जा सकेगा। दोनों रहनुमाओं ने पवित्र जयसिरे महाबोधि मंदिर में पूजा अर्चना की जो पूरे एशिया में बौद्ध लोगों के लिए एक आला मुकाम है। इससे दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे रूहानी और तहजीबी रिश्तों की अक्कासी होती है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सदर दिसानायके के साथ वसी तर 2 तरफा बातचीत की। इसके बाद दोनों रहनुमाओं ने मुख्तलिफ शोबों में बड़े ऐलानात किए जिनमें तवानाई, हाउसिंग, डिजिटल बुनियादी ढांचा और सकाफती इश्तराक शामिल हैं। वज़ीर आज़म के इस दौरे से श्रीलंका के इस्तेहकाम और तरक्की के तई भारत के पुख्ता अज़्म की अक्कासी होती है। श्रीलंका के सदर दिसानायके ने अपने मुल्क के आला तरीन सिविलियन एजाज में से एक मित्र विभूषण से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को सरफराज किया। बातचीत के दौरान दोनों लीडरों ने माहीगीरों के मामले पर भी तबादला ख्याल किया और भारत ने इस मामले पर इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर तवज्जो दिए जाने पर जोर दिया। भारत ने पकड़े गए माहीगीरों और उनकी कश्तियों को भी जल्द छोड़े जाने पर जोर दिया। इधर खारिजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने बताया कि श्रीलंका सरकार ने खैर सगाली के जज्बे के तौर पर 11 माहीगीरों को रिहा कर दिया है और मजीद माहीगीरों को जल्द रिहा किया जाएगा। Both sides are in touch with each other on the possibility of convening the next round of fishermen's associations talks between Sri Lanka and India. The idea is to continue this engagement and arrive at mutually acceptable ways to avoid some of the more difficult situations that arise as a result of this issue.
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ آج جموں کشمیر کے 3 دن کے دورے پر ہیں، جہاں وہ سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیں گے اور سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ گفتگو کریں گے۔ اپنے اس دورے میں جناب امت شاہ متحدہ ہیڈ کوارٹرز کی اہم جائزہ میٹنگ اور شری امرناتھ یاترا سے متعلق علیحدہ سیکیورٹی جائزہ میٹنگ کی صدارت کریں گے اور جموں میں بی جے پی کے ارکان اسمبلی سے بھی ملاقات کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کل سے اس ماہ کی 10 تاریخ تک پرتگال اور سلوواکیہ کا سرکاری دورہ کریں گی۔ وہ آج روانہ ہوں گی اور آج دیر رات تک پرتگال پہنچیں گی۔ پرتگال کے اپنے دورے کے دوران وہ اپنے ہم منصب صدر اور مارسیلو روبیلو ڈی سوزا کے ساتھ وفد کی سطح کی بات چیت کریں گی۔ صدر جمہوریہ پرتگال کے وزیر اعظم سے بھی ملاقات کریں گی اور وہاں کی قومی اسمبلی کے صدر سے بھی ملاقات کریں گی۔ سلوواکیہ کے اپنے دورے کے دوران صدر جمہوریہ مرمو پیٹر پیلیگرینی اور وزیر اعظم روبرٹ فیسو کے ساتھ بھی باہمی مذاکرات کریں گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ رام نومی آج ملک کے مختلف حصوں میں پورے جوش و خروش اور عقیدت کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اسی دن بھگوان وشنو کے 7ویں اوتار بھگوان رام کا جنم ہوا تھا۔ ایودھیا میں دنیا کے کونے کونے سے آئے عقیدت مند بھگوان شری رام کا جنم دن منا رہے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اس مقدس تہوار کے موقع پر سبھی ہم وطنوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں صدر جمہوریہ نے مذہب، انصاف اور فرض کی ان اقدار کو اجاگر کیا جس کی یہ تہوار نمائندگی کرتا ہے۔ جناب مودی نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ پربھو شری رام کا آشیرواد ہمیشہ ہمیں حاصل ہوگا اور یہ ہماری کوششوں میں ہمیں رہنمائی فراہم کرتا رہے گا۔ ایودھیا میں لوگ رام نومی پورے جوش و خروش کے ساتھ منا رہے ہیں۔ رام نگری میں اس موقع پر شری رام جنم بھومی مندر میں خصوصی رسومات ادا کی جا رہی ہیں۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ ایودھیا میں ہر جگہ رام نومی کی دھوم ہے۔ رام نگری جے شری رام کے نعروں سے گونج رہی ہے۔ رام نومی کے موقع پر دنیا بھر سے بڑی تعداد میں آئے عقیدت مند رام للا کے درشن کے لیے ایودھیا میں شری رام جنم بھومی مندر میں جمع ہوئے ہیں۔ اس موقع پر شری رام جنم بھومی مندر میں دوپہر 12 بجے سورج کی کرنوں نے رام للا کی پیشانی پر تلک لگایا۔ یہ منظر لگ بھگ 4 منٹ تک قائم رہا۔ یہ تاریخی لمحہ ماہرین کی ایک ٹیم کے ذریعے عمل میں لایا گیا اور اسے براہ راست نشر بھی کیا گیا۔ پہلی مرتبہ سریو ندی کا پانی ڈرونز کے ذریعے عقیدت مندوں پر چھڑکا جا رہا ہے۔ اس مرتبہ ایودھیا میں 2 لاکھ سے زیادہ دیے روشن کیے جائیں گے۔ عقیدت مندوں کی بڑی تعداد کے پیش نظر انتظامیہ نے پورے ضلع میں سیکورٹی کے وسیع انتظامات کیے ہیں۔ لکھنؤ سے اوم اوستی کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں عبد المالک۔ امریکہ میں لاکھوں لوگ صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی اقتصادی پالیسیوں اور سرکاری اداروں اور اہلکاروں کی تعداد کم کرنے کے منصوبے کے خلاف احتجاج اور مظاہروں میں حصہ لے رہے ہیں۔ امریکہ کی سبھی 50 ریاستوں میں یہ مظاہرے ہو رہے ہیں اور عالمی سطح پر بھی جمہوریت نواز تحریک اس احتجاج کا اہتمام کر رہی ہے۔ برلن میں مظاہرین تختیاں لیے ہوئے تھے جن میں جرمنی میں رہنے والے امریکیوں سے کہا گیا تھا کہ وہ اپنے وطن میں افراتفری کے خاتمے کے لیے احتجاج کریں۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج حیدرآباد میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ گجرات ٹائٹن سے ہوگا۔ یہ میچ راجیو گاندھی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے تمل ناڈو میں تاریخی نئے پامبن ریل پل کا افتتاح کیا۔ جناب مودی 8,300 کروڑ روپے مالیت کے مختلف ریل اور سڑک پروجیکٹوں کا بھی آغاز کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت کو سری لنکا کے ترقی کے سفر میں مدد کرنے پر فخر ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ ان کے دورے سے باہمی تعلقات کو نئی رفتار ملے گی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج پرتگال اور سلوواکیہ کے 4 دن کے سرکاری دورے پر روانہ ہو رہی ہیں۔ آج رام نومی مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی اقتصادی پالیسیوں اور سرکاری اداروں اور اہلکاروں کی تعداد کم کرنے کے منصوبوں کے خلاف امریکہ اور یورپی شہروں میں بڑے پیمانے پر مظاہرے ہو رہے ہیں اور آئی پی ایل کرکٹ میں آج شام سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ گجرات ٹائٹن سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔